बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीनी चैनल में खुश आमदीद। हम अपनी सांस तेरे नाम करते हैं, हम अपनी सांस तेरे नाम करते हैं, तेरी अज़मत को सलाम करते हैं, हम तेरी अज़मत को सलाम करते हैं। अज़ीज़ान गिरामी, आज एक नई वीडियो के साथ और पाकिस्तान के हवाले से बहुत ही मालूमाती और बहुत ही दिलचस्प इंफॉर्मेशन आपके लिए लेकर हाज़िर हुए हैं। गुजारिश सिर्फ यही होगी कि इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। ये हमारा प्यारा वतन पाकिस्तान जो कि आजकल मौसमी जंग का शिकार है और माशी बदहाली का भी शिकार है, और शदीद किस्म की मौसमी जंग हम पर एक तरह से मुसल्लत हो गई है। कुछ लोग इसको कुदरती आफत का नाम दे रहे हैं और महंगाई को पाकिस्तान के लिए एक चैलेंज बनाकर पेश किया जा रहा है। पिछली वीडियो के हवाले से कुछ लोगों ने मालूमात हमसे लेने की कोशिश की और कमेंट किया और ईमेल की कि क्या वाकई ही बिजली का यूनिट 2 रुपये फ़ी यूनिट मिल सकता है। तो इसका जवाब भी आपको इस वीडियो पे दिया जाएगा। और हर साल की तरह अपने प्यारों को हर दफ़ा इसी तरह सैलाब की नज़र कर देंगे हम लोग, क्या इसका कोई हल नहीं है? दरियाए सिंध में जिस तरह लाशें तैर रही हैं, क्या ये इसी तरह तैरती नज़र आएंगी? और हमारी वीडियो का जो आखिरी हिस्सा है वो है हमारे मुल्क, प्यारे मुल्क अर्ज़ पाकिस्तान के लिए, उन लोगों के लिए जो कि इस पानी से बच गए हैं, सैलाबी रेले से, और अब वो भूख प्यास की शिद्दत से मर रहे हैं, कोई सांप के काटने से और कोई हैज़े की बीमारी से। आखिर ये उनके ऊपर मुशक्क़त क्यों डाल दी गई है? हुक्मरान खामोश क्यों हैं? क्यों वो अपनी आवाम को अकेला छोड़े हुए हैं? क्यों इन बातों का जवाब हमें कोई नहीं दे रहा? आखिर चीन में भी तो सैलाब आया है और पाकिस्तान से कई गुना ज़्यादा आया है। वहाँ तो इतनी अमवात नहीं हुई हैं, वहाँ तो इतने लोग नहीं मरे हैं। इसकी वजह क्या है? दोनों का फ़र्क हम आपको बयान करके बताएंगे। बस वीडियो को आप हमारे साथ रहिएगा और एंड तक देखते रहिएगा। चीन के अंदर रिसर्च ये बताती है कि जिस तरह के वो पुल बना रहे हैं आजकल, वो दुनिया में लाजवाब हैं। मतलब अमेरिका, कनाडा और यूनाइटेड किंगडम में भी उसका कोई सानी नहीं है। चाइना की टेक्नोलॉजी को पूरी दुनिया मान गई है। अभी कोविड को ही देख लीजिए। कोविड फैला था तो वैक्सीनेशन उसकी इजाद हो चुकी थी अमेरिका में, लेकिन चाइना ने अपनी रिसर्च के तहत वैक्सीन उनसे एक्सपोर्ट करने के बजाय खुद इजाद की, खुद टेक्नोलॉजी से, और अपनी मेडिकल सहूलियात को बेहतर करते हुए लोगों को वो वैक्सीनेशन दी गई। ना सिर्फ अपने लोगों को दी बल्कि पाकिस्तान भी अतिये के तौर पर बिल्कुल फ्री भेजी गई। तो आपको सिर्फ बताने का ये मकसद है कि जब कौमें हिम्मत और अज़म से काम करती हैं और अच्छी क़यादत पे चलती हैं तो वो हर किस्म की टेक्नोलॉजी को एक्सप्लोर कर सकती हैं। चीन में भी इसी नौयत का सैलाब और बिल्कुल इन्हीं दिनों में आया है। वो भी इसी तरह की मौसमी जंग का शिकार है। क्या आपको कहीं खबर सुनने में आई कि वहाँ पर इतनी अमवातें हुई? तो ये सब कैसे मुमकिन हुआ, जानिए। कल हुकूमत सिंध का बयान सुना गया कि तमाम मामलात को अल्लाह पर छोड़ दो। ये बारिशें कुदरती तौर पर ज़्यादा हुई हैं और 500% ज़्यादा हैं, तो अब मज़ीद हम कोशिश नहीं कर सकते। जनूबी पंजाब में सैलाब से मज़ीद मौतें हुई हैं, जिनकी तादाद 88 तक पहुंच गई है। कई एक गांव सफ़ाए हस्ती से मिट गए हैं, और ये तो वो फिगर है जो कि हमारे मीडिया बता रहे हैं। पुल इस तरह बह गए हैं जैसे कि वो गत्ते और कागज़ के बने हुए थे। आखिर हम कब तक टेक्नोलॉजी का रोना रोते रहेंगे? कब तक हम अपने लिमिटेड वसाइल का रोना रोते रहेंगे? क्या हम इनको हल की तरफ नहीं लाएंगे? क्या हम अपने पड़ोसी ममालिक को नहीं देखते? आखिर क्यों? क्या वजूहात हैं? कौन है इसके पीछे? और कौन हमें नहीं तरक्की की सफ़ में आगे खड़े होने देता? ये बलूचिस्तान के हालात आपके सामने हैं जो कि आप वीडियो में देख रहे हैं। अभी भी लोग हाथों के बंद से, हाथों से मिट्टी जमा करके पानी को रोकने की कोशिश कर रहे हैं, और वो भी इस चिकनी मिट्टी को। क्या ये उनके हाथों के बंद से रुक सकेगी? ये लाशें तैरती नज़र आ रही हैं। ये इतने भयानक और खौफनाक मनाजिर, और इसको कह दिया जाता है कि ये अल्लाह पे छोड़ दिया जाए। क्या मामलात की तहकीकात और मामलात की रिसर्च ना की जाए? मुल्क का 30% हिस्सा मुकम्मल डूब गया है। कोयटा जैसा बड़ा शहर भी
اس سے متاثر ہونے سے نہیں بچ سکا۔ اے ٹی ایم، بینک، موبائل ٹاورز، نیٹ سروس اور تمام تر سروسز تباہ ہو گئی ہیں۔ یہ علاقے کیا اسی طرح رہیں گے ہمیشہ؟ دنیا میں ہر جگہ قدرتی آفات آتی ہیں، سیلاب اور زلزلے آتے رہے ہیں، مگر وہ سب حکومتیں ان کا سامنا کرتی ہیں، اپنے لوگوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کرتی ہیں، نہ کہ ہماری حکومت کی طرح ان کو بے یار و مددگار پانی میں رلتا ہوا مرتا ہوا اکیلا چھوڑ دے۔ کیا یہی ہے قائد کا پاکستان؟ ایم کی بات کی جائے تو ہمارے سیاستدان مرنے مرانے پر اتر آتے ہیں، اپنی لاشوں کی دھمکیاں دینا شروع کر دیتے ہیں، تو عوام بھی ایک دفعہ ان کو کہے کہ آپ میں سے ایک سیاستدان کا مرنا بہت بہتر ہوگا ان لاکھوں کروڑوں لوگوں کے بے گھر ہونے سے۔ سیلاب سیلاب ہر جگہ یہی شور ہے، آخر اس کا حل کیوں تلاش نہیں کیا جا رہا؟ ابھی تو کسی نہ کسی طرح ہم اس کا سامنا کر لیں گے، منصوبہ بندی کیوں نہیں کی جا رہی؟ نئے ڈیم بنانے کی کوشش کیوں نہیں کی جا رہی؟ آخر انہی پرانے ڈیموں کب تک بھروسہ کیا جاتا رہے گا؟ نئے منصوبے بنائیں، نئے ڈیم بنائیں، نئی ٹیکنالوجی کے تحت، اور اس کے اوپر کئی ارب ڈالر خرچ کریں۔ یہاں پر خرچ کریں جہاں پر خرچ کرنے چاہیے، یہ وہاں خرچ کرتے ہیں چینی باہر سے منگوانے کے لیے، آٹا باہر سے منگوانے کے لیے، پیاز ٹماٹر منگوانے کے لیے۔ دنیا کی ترقی یافتہ قومیں ترقی کر کے کہاں سے کہاں پہنچتی جا رہی ہیں، ٹیکنالوجی کو اس طرح سے یوٹیلائز کر رہی ہیں، ہر چیز ان کے لیے بہت سستی اور بے معنی ہوتی جا رہی ہے۔ عظیم ممالک کا ہمیشہ یہی وتیرہ رہا ہے کہ وہ ٹیکنالوجی کو بیس بنا کر آگے بڑھی۔ ہمارے حکمران آنکھیں بند کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو صرف اپنی کرسی کی فکر ہے، بس حکومتی اعلانات کے علاوہ کوئی پالیسی نظر نہیں آتی۔ امداد اکٹھی کرنے کے لیے ابھی بھی ان لوگوں کو کیمپ لگانے کی ضرورت ہے۔ اس ڈیجیٹل دور میں جہاں پہ صرف اور صرف ایک موبائل نمبر یا ایک اکاؤنٹ نمبر سے رقم ٹرانسفر ہو جاتی ہے، یہاں پر اس قسم کی کوئی سہولت میسر نہیں ہے۔ چین بھی اس وقت شدید بارشوں کی لپیٹ میں ہے۔ اس شہر چنگٹو، ویگیانگ، تبت ویلی، سب جگہ علاقوں میں بہت بارش ہوئی ہے، اور ایک علاقے میں تو ایک گھنٹے میں 165.6% ملی میٹر بارش ہوئی ہے۔ اس علاقے میں سیاحی لوگ بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ حکومت نے ایک رات میں 37 لاکھ لوگوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا، اور آپ کو جان کر یہ بہت حیرت ہوگی کہ کوئی بھی جانی نقصان نہیں ہوا۔ لوگوں کے گھر ضرور ڈوبے، لیکن جانی نقصان کوئی نہیں ہوا۔ ان کو خوراک، راشن اور بستر اور کیمپ، ہر قسم کی سہولت ایک رات میں ہی میسر کی گئی حکومت کی طرف سے۔ کیا یہ قومیں نہیں ہیں؟ کیا ہم ڈیم بنانے کی طرف دھیان نہیں دے سکتے؟ کیا ہم صرف جگت بازی اور سیاست میں لگے رہیں گے؟ ہمیں پلاننگ کرنا ہوگی، سر جوڑ کر بیٹھنا ہوگا، صرف اور صرف اپنے پیارے وطن عزیز پاکستان کے لیے۔ ہزاروں سال منصوبہ بندی کیوں نہیں کی جا رہی؟ نئے ڈیم بنانے کی کوشش کیوں نہیں کی جا رہی؟ آخر انہی پرانے ڈیموں کب تک بھروسہ کیا جاتا رہے گا؟ نئے منصوبے بنائیں، نئے ڈیم بنائیں، نئی ٹیکنالوجی کے تحت، اور اس کے اوپر کئی ارب ڈالر خرچ کریں۔ یہاں پر خرچ کریں جہاں پر خرچ کرنے چاہیے، یہ وہاں خرچ کرتے ہیں چینی باہر سے منگوانے کے لیے، آٹا باہر سے منگوانے کے لیے، پیاز ٹماٹر منگوانے کے لیے۔ دنیا کی ترقی یافتہ قومیں ترقی کر کے کہاں سے کہاں پہنچتی جا رہی ہیں، ٹیکنالوجی کو اس طرح سے یوٹیلائز کر رہی ہیں، ہر چیز ان کے لیے بہت سستی اور بے معنی ہوتی جا رہی ہے۔ عظیم ممالک کا ہمیشہ یہی وتیرہ رہا ہے کہ وہ ٹیکنالوجی کو بیس بنا کر آگے بڑھی۔ ہمارے حکمران آنکھیں بند کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو صرف اپنی کرسی کی فکر ہے، بس حکومتی اعلانات کے علاوہ کوئی پالیسی نظر نہیں آتی۔ امداد اکٹھی کرنے کے لیے ابھی بھی ان لوگوں کو کیمپ لگانے کی ضرورت ہے۔ اس ڈیجیٹل دور میں جہاں پہ صرف اور صرف ایک موبائل نمبر یا ایک اکاؤنٹ نمبر سے رقم ٹرانسفر ہو جاتی ہے، یہاں پر اس قسم کی کوئی سہولت میسر نہیں ہے۔ چین بھی اس وقت شدید بارشوں کی لپیٹ میں ہے۔ اس شہر چنگٹو، ویگیانگ، تبت ویلی، سب جگہ علاقوں میں بہت بارش ہوئی ہے، اور ایک علاقے میں تو ایک گھنٹے میں 165.6% ملی میٹر بارش ہوئی ہے۔ اس علاقے میں سیاحی لوگ بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ حکومت نے ایک رات میں
37 لاکھ لوگوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا۔ اور آپ کو جان کر یہ بہت حیرت ہوگی کہ کوئی بھی جانی نقصان نہیں ہوا۔ لوگوں کے گھر ضرور ڈوبے لیکن جانی نقصان کوئی نہیں ہوا۔ ان کو خوراک، راشن اور بستر اور کیمپ، ہر قسم کی سہولت ایک رات میں ہی میسر کی گئی حکومت کی طرف سے۔ کیا یہ قومیں نہیں ہیں؟ کیا ہم ڈیم بنانے کی طرف دھیان نہیں دے سکتے؟ کیا ہم صرف جگت بازی اور سیاست میں لگے رہیں گے؟ ہمیں پلاننگ کرنا ہوگی، سر جوڑ کر بیٹھنا ہوگا، صرف اور صرف اپنے پیارے وطن عزیز پاکستان کے لیے۔ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدور پیدا، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدور پیدا، وطن کے دشمن کا وار ناکام رہے گا، ہمارے وطن کا نام تا قیامت قائم رہے گا۔ السلام علیکم۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کرتے جائیے گا۔